إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم حكيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به، واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. محترم سامعين، بزرگان دین، نوجوان ساتھیوں، دینی ماؤں اور بہنوں، یہ سورۃ البقرہ کی ایک آیت ہم نے تلاوت کی ہے، جس میں اللہ رب العالمین نے اپنی عظیم ترین نعمتوں کا تذکرہ کیا ہے اور اللہ رب العالمین نے حکم دیا کہ ہر مسلمان کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے انعامات اور اس کے فضل و کرم کو برابر یاد رکھا کریں. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. رب نے جو انعامات اور احسانات ہم پر کیے ہیں، برابر ان کا تذکرہ ہونا چاہیے، یاد دہانی ہونی چاہیے، تاکہ ہمارے اندر اللہ تعالیٰ کے انعام پر شکر گزاری کا کچھ جذبہ ہمارے اندر پیدا ہو. اسی سلسلے میں اللہ رب العالمین نے جو بے شمار انعامات اور فضل و کرم کیا ہے کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، میرے بندو اگر تم اللہ تعالیٰ کے انعامات کو یاد کرنا گننا چاہو تو شمار کر نہیں سکتے. وَأَصْبَرْ عَلَيْكُمْ نِعَمَهُ ظَاهِرَةً وَبَاطِنَةً، ظاہری اور باطنی، ڈھکی چھپی اتنی نعمتیں ہیں اللہ نے تمہارے اوپر چھا دیا ہے، تو نعمتوں میں گھیرے ہوئے ہو. ان عظیم ترین نعمتوں میں سے ایک بڑی نعمت ہے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونا اور آپ کا دنیا میں آنا. جیسے کہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین، اللہ تعالی نے اے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه. اللہ رب العالمین سورہ آل عمران کی اس آیت میں فرماتے ہیں لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم، اللہ رب العالمین نے بہت بڑا انعام و احسان کیا ایمان والوں پر کہ انہی کے دل سے، انہی کی زبان، انہی جیسا بشر اللہ تعالیٰ نے ایک کو رسول و پیغمبر بنا کر کے بھیجا، یعنی آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے. لقد من اللہ، اللہ نے بڑا احسان کیا، بڑا انعام کیا کہ اس نے اپنے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تمہارے درمیان بھیجا. اور نبی آ کر کے چار کام کرتے ہیں، نمبر ایک بڑے ہی آیات ہی، نمبر دو وَيُزَكِّي ہیں، نمبر تین وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ، نمبر چار وَالْحِكْمَةَ. سب سے پہلی چیز تو یہ ہے ہمارے نبی جو ہم اپنی کتاب لے کر کے بھیجے ہیں اس کو تاکیدات کی آیات تلاوت کر کے لوگوں کو بتاتے ہیں. نمبر دو وَيُزَكِّي ہیں، ہر قسم کی برائی، ہر قسم کی بدخلاقی، ہر قسم کی
کی غلط چیزوں سے ہمارے نبی لوگوں کو پاک کرتے ہیں، تزکیہ کرتے ہیں، ہدایت کیا بتاتے ہیں. نمبر تین، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ، ہمارے نبی لوگوں کو کتاب کی تعلیم دیتے ہیں. کتاب کی تعلیم دینے، کتاب کی تعلیم دینے کا مطلب حضرت عبداللہ ابن عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور دیگر صحابہ کرام بیان کرتے ہیں، نبی علیہ السلام شان کتاب اللہ کی تعلیم اس طرح سے دیتے تھے، ہم لوگوں کو پانچ آیات نبی علیہ السلام شان سبق میں دیتے تھے، اور ان پانچ آیات کو جب ہم لوگ یاد کر لیتے ہیں اور سیکھ لکھ لیتے ہیں، یاد کر لیتے ہیں، پڑھنا سیکھ لیتے ہیں، اور اس کے اندر کیا کیا اللہ تعالیٰ نے حلال و حرام جائز و ناجائز کیا بیان کیا ہے، جب اس کو سمجھ لیتے تھے پھر اگلا اگلی پانچ آیتوں کا درس دیتے تھے. جب تک اس آیت کو ہم پڑھنا نہ سیکھ لیں، اس کے اندر کیا اللہ نے حکم دیا ہے اس کو نہ سمجھ لیں، تب تک اللہ کے نبی اکیلا درس ہمیں نہیں سبق نہیں دیا کرتے تھے. اس لیے بڑی پیاری بات کہتے ہیں صحابہ کرام، علمنا العلم والعمل، اے لوگو ہم نے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے صرف ہم نے علم نہیں سیکھا بلکہ علم سیکھا اور علم پر عمل کرنا بھی سیکھا. اللہ کے رسول نے ہمیں دونوں چیزیں سکھائی، ایک تو کتاب اللہ پڑھنا سکھایا اور نمبر دو کتاب اللہ پر عمل کرنا سکھایا. اس کی مثال یوں ہے، اللہ نے فرمایا اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو. اللہ نے قرآن پاک میں نماز قائم کرنے کا حکم دے دیا، وآتوا الزکاۃ، زکات ادا دیتے رہو. کتب علیکم الصیام، رمضان کا روزہ تمہارے اوپر فرض قرار دے دیا ہے. اللہ نے حکم دیا لیکن نماز پڑھنے کا طریقہ پورے 30 بار قرآن میں کہیں نہیں ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہم کو سکھاتے کہ نماز قائم کرنے کا یہ طریقہ ہے، جمعے کی نماز ایسی پڑھی جائے گی، مغرب کی ایسی پڑھی جائے گی، عشاء کی ایسی پڑھی جائے گی، ظہر کی ایسی پڑھی جائے گی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ہم کو اللہ رب العالمین کو حکم سے سکھاتے تھے. والحکمہ، اور چوتھی چیز اللہ کے نبی ہمیں حکمت، حکمت سے مراد حدیث سنت، یعنی نبی ہم کو سنت کی تعلیم دیا کرتے تھے، قرآن کی تعلیم دیتے اور قرآن کی تعلیم کے ساتھ ساتھ سنت کی بھی تعلیم دیتے، حدیث پر عمل کرنا، حدیث کی تعلیم آپ دیا کرتے تھے. اسی لیے قرآن پاک میں جہاں میں حکمت کا لفظ آیا ہوا ہے تمام اہل علم کہا کرتے ہیں، وہاں کتاب اللہ کے ساتھ جہاں حکمت کا تذکرہ آیا ہوا ہے، جہاں بھی کتاب کے ساتھ حکمت کا تذکرہ ہے وہاں نبی کی سنت اور نبی کی حدیث تلاش ہوتی ہے. اسی لیے نبی علیہ السلام کو اللہ رب العالمین قرآن پاک کا ارشاد فرمایا، وانزل اللہ علیک الکتاب والحکمۃ وعلمک ما لم تکن تعلم وکان فضل اللہ علیک عظیما. یہ سورۃ النساء کی آیت اللہ رب العالمین فرماتے ہیں، اے ہمارے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم کہ اس نے آپ پر دو چیزیں آسمان سے اتاری ہیں. اللہ اکبر، یہی چیز یاد رکھو تاکہ خطبہ آسانی سے سمجھ میں آ جائے. اللہ نے آسمان سے بدل یہ وہی ایک چیز نہیں اتاری بلکہ اللہ فرماتے ہیں نے دو چیزیں بھی اتاری ہیں، اندر الکتاب اور حکمت. اللہ نے کتاب نازل کیا ہے اور حکمت پتا چلا جیسے اللہ نے آسمان سے کتاب نازل کیا ایسے ہی ایک اور چیز حکمت نازل کی ہے، یعنی سنت. اللہ نے قرآن بھی آسمان سے نازل کیا اور حدیثیں بھی آسمان سے نازل کی. وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو ان چیزوں کو سکھانا، مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، جس کو آپ
میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ساری زندگی دنیا میں جب تک تعلیم دیتے رہے، ایک چیز کی تعلیم نہ دی، چونکہ اللہ نے دو چیزیں نہ دی تھی اور دونوں کو یاد کرنے کا حکم دیا اور دونوں کی تعلیم کا بھی حکم دیا، اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جس طرح سے قرآن کی تعلیم دیتے رہے، حکمت کی تعلیم دیتے رہے، اور یہی وجہ ہے کہ حجۃ الوداع کے موقع پر جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے سفر کرنے والے تھے، اللہ رب العالمین کے حکم سے میں آپ نے بڑے زوردار انداز میں حجۃ الوداع کے اندر لوگوں کو مطلب کیا تھا، اے لوگوں لعلی لا القاکم بعد آمی آدا، اے میرے امت کے لوگوں اور میرے صحابیوں جتنے لوگ اس وقت ہمارے سامنے حج میں ہیں، اے یاد کر لیں لعلی لا القاکم بعد آمی آمی آدا، شاید کہ ہماری تمہاری یہ آخری ملاقات ہو، اس کے بعد شاید اگلا حج آنے کے پہلے پہلے ہم سفر کر جائیں اللہ تعالیٰ کے ہاں، ہماری تمہاری ملاقات نہ ہو، لیکن یاد رکھنا میں جب تک تمہارے درمیان ہم نے تمہیں نہیں حفاظت کی، ہم نے تمہاری تعلیم، ہم نے تمہاری تربیت کا خیال رکھا، لیکن میں جب چلا جاؤں گا تو میرے جانے سے کچھ فرق نہیں پڑے گا، کیوں ہم تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑتے جا رہے ہیں، اور اللہ رب العالمین وعدے کر دیا، اے دنیا کے لوگوں
صلو کما رأیتم یصلی، اللہ کے رسول نے فرمایا لوگوں نماز قائم کرو لیکن ویسے کرو جیسے مجھ کو نماز پڑھتے ہوئے تم دیکھتے ہو۔ اللہ کے رسول نے اپنے طور اور اپنے عمل سے نماز کا طریقہ سکھلایا، اسی کو سنت کہا جاتا ہے۔ آپ نے حج کیا، قرآن پاک نے حکم دیا، وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، اس صاحب استطاعت پر اللہ تعالیٰ نے حج کو فرض قرار دیا ہے۔ پھر آپ نے حج کیا اور فرمایا خذوا عنی مناسککم، لوگوں قرآن نے حج کا حکم دیا ہے لیکن حج کا طریقہ مجھ سے تم سیکھو۔ خذوا عنی مناسککم، خذوا عنی مناسککم، اے لوگوں اپنے حج کا طریقہ مجھ سے تم سیکھ لو۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کا روزہ رکھنے کا حکم دیا اور روزہ رکھنے کا طریقہ کیا چیز ہے، کیا ناجائز، کیا مباح، کیا مکروہ، ان تمام چیزوں کا علم اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کے ذریعے دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے نبی کی سنت پر عمل کرنے والا بنائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله من كل ذنب واتوب الیہ۔ زمین پھٹی اور وہ زمین کے اندر پھنس گیا۔
قرآن فرماتے ہیں اِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَحْدِرِينَ، اے نبی بے آپ کا جو مذاق اڑائے آپ کبھی اس سے اپنا بدنا نہ لے، اس نے آپ کا مذاق، آپ کی سنت کا مذاق بنا، آپ کی شریعت کا مذاق اور آپ کی حدیثوں کا استہزاء کر کے اتنا بڑا جرم کیا ہے، آپ نہ لے خود اس سے اپنی بدنا۔ اِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَحْدِرِينَ، ابو ہریرہ نے آیت پڑھی اتنے میں کمبخت اسی کے ریشمی کپڑے میں اس کی ٹانگ پھنسی اور منہ کے بل گرا، دانت ٹوٹ گئے، ناک کی ہڈی ٹوٹ گئی، لہو لہان ہو گیا اور نبی علیہ السلام کی سنت کے مذاق اڑانے کا مذاق چکھ لیا۔ میرے بھائی ایک انسان ہوتا ہی لاپرواہی سے نبی کی سنت پر عمل نہ کر سکا، لیکن توحید کا بڑا جرم ہے اس نے چن کیا۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو نبی کی سنت پر عمل کرنے والا، محبت کرنے والا بنائے۔ ایک چیز اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر اپنی سنت نبی کی سنت کو محبت رسول اور محبت الٰہی کی علامت قرار دیا ہے۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اے نبی اعلان کر دو اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تم سے محبت کرے تو ایک راستہ ہے ہمارے نبی کی اتباع کرو، اور اتباع کس لیے کرو؟ صرف نماز تک نہیں، روزے تک نہیں، ما آتاکم الرسول فخذوا، نبی جو بھی تمہیں حکم دے اس کو قبول کر لینا، وما نہاکم عنہ فانتہوا، اور جس سے نبی روک دے اس سے باہر رکھانا۔ صحیح مسلم کی حدیث، ایک شخص بائیں ہاتھ سے کھا رہا ہے، حضرت اللہ کے رسول نے دیکھ لیا بائیں ہاتھ سے کھا رہا ہے، اور کہا یا فلان لا تاکل بشمالی کا، اللہ کے بندے بائیں ہاتھ سے کھانا نہ کھا سیدھے ہاتھ سے کھا۔ وہ نصیحت قبول کرنے کے بعد کہتا کیا ہے، میری عادت دائیں ہاتھ سے نہیں ہمیشہ سے کس سے ہے؟ دیکھا آپ نے نبی کی سنت کی توہین، نبی کی نصیحت، نہ اپنی عادت کو، اپنی پسند کو، اپنی کرتی کو نبی کی حدیث پر، نبی کے فرمان پر، نبی کی سنت پر ترجیح دے رہا ہے۔ وہی آئی آپ نے اس کو پسند بول کی سن لے، ولن تستطیع، آج تو نے اللہ کے نبی کی سنت کو ٹکرایا، اپنی عادت کو تم نے ترجیح کیا، اپنی عادت کو باقی رکھنے کے لیے نبی کی سنت کی پرواہ نہ کیا، سن لے ولن تستطیع، مرتے دم تک دائیں ہاتھ سے کھانا تجھے نصیب نہیں۔ اور واقعی صحابی کہتے ہیں ہم لوگوں نے دیکھا زندگی میں کبھی اس کو دائیں ہاتھ سے کھانا نصیب نہیں ہوا۔ عزت کے اتنا نبی کی سنت کہنا چاہیے۔ میرے بھائیوں ایک آخری چیز اور بتائیں، اللہ اکبر، کتنے لوگ موجود ہیں پوچھا جائے صبح سے کھانا ایک مرتبہ کھایا ہوگا، پانی کتنی مرتبہ پیا ہوگا، کتنی مرتبہ پیا ہوگا؟ یہاں مسجد میں بریانی کے ڈبہ تو نہیں ملے گا، اور کیا کہتے ہیں کوئی سیری بھی نہیں تو نہیں ملے گی، لیکن پانی کا انتظام کیا ہوا ہے۔ کیوں؟ بغیر کھائے تو انسان رہ لیتا ہے لیکن بغیر پانی کے زندہ نہیں رہتا۔ انسان بھوک کی وجہ سے اپنے پیٹ پر پتھر باندھ لیتا ہے لیکن حلق سوکھ جائے، اکڑیا سوکھ جائے پانی نہ ملنے کی بنا پر، تو انسان مارے پیاس کے مر جاتا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ رب العالمین نے قرآن پر سورہ رعد آیت نمبر 17 کے اندر اللہ نے فرمایا، اے لوگوں، اے دنیا کے لوگوں، ہم نے اپنے نبی کو جو شریعت و حدیث لے کے بھیجی ہے اس کی مثال پانی کی ہے، جیسے بغیر پانی کے کسی بھی مخلوق کا اللہ رب العالمین فرما کہ اللہ میرے ماں رسول نے تو تسلیم کی سے
پانی کے مانند ہے. جیسے بغیر پانی کا زندہ رہنا مشکل ہے کسی کی اسلام، ایسے ہی بغیر نبی کی سنت اور حدیث کو اپنائے ہوئے امت کا زندہ قوم بن کر کے رہنا ناممکن ہے. اسی لیے کسی نے بڑی پیاری بات کہی، نبی کا مقام و مرتبہ کہ محمد سے وفا تو نے تو حد دینے ہیں، یہ جہاں کیا تیر ہے لہو کر دینے. نبی کی فرما برداری، نبی کی سنت پر عمل، ان کی اہمیت. اسی لیے ابو بکر عمر سے لے کر کے سارے صحابہ کرام، سارے تابعین، سارے تبع تابعین، سارے علماء، سارے محدثین زندگی بھر آج تک اپنے کھانے پینے سے دانا نبی کی حدیث کی حفاظت کے لیے جان دے گئے، اور آئندہ بھی انشاءاللہ کچھ بھی ہو جائے لیکن جو اپنے آپ کو محمدی سمجھتا ہے دنیا کی ساری چیزیں تو برداشت کر سکتا ہے لیکن حدیث کی توہین برداشت نہیں کر سکتا. بڑے بدبخت ہوں گے وہ جو حدیث پر انکار کرے، حدیث پر تنقید کرے، بخاری مسلم کو تنقید کرے، اشارہ بنائے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ایسے لوگوں کی اللہ تعالیٰ ہدایت دے. میرے بھائیو، اللہ رب العالمین نے اس طرح ہمارے لیے حدیث کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا اسوہ بنایا اور ارشاد فرمایا وَإِن تُطِعُوهُ تَهْتَدُوا، اے مسلمانوں اگر ہمارے نبی کی اطاعت کرتے رہو گے تبھی تم ہدایت پر ہو، نبی کا دامن چھوڑ دینے کے بعد ہدایت سے محروم ہو جاؤ گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے، اور حدیث کی محبت، حدیث پر عمل کرنے کا جذبہ، حدیث کی نشر شان، حدیث کو عام کرنے کا شوق ہمارے دلوں میں پیدا کر دے. اللہ اکبر. ایک سر نبی علیہ السلام نے ابو ہریرہ کو بلایا، ایک بار ابو ہریرہ کو بلایا، اور ابو ہریرہ کون ہے؟ کہتے ہیں اللہ کی قسم تین دن تک ایک لقمہ یا ایک کھجور نصیب نہیں ہوتا تھا. میں مسجد نبوی میں بیٹھا، کہتے ہیں تین دن تک حلق کے نیچے سوا پانی دیکھنا جاتا، گسی کھاتی بے ہوش ہو کے گر جاتا. لوگ سمجھتے اس کو مردی کی بیماری ہے، سر جوتا پہن کے گردن کو رگڑتے تھے. کہتے ہیں اللہ کی قسم میرے پاس وہ تو مرغی کی بیماری نہیں تھی، لیکن حدیث رسول کے سیاق کرنے کے لیے میں کہیں باہر نہیں جاتا تھا، بھوکا بھی رہتا ہوں تو سوچتا میں چلا جاؤں تو کہیں کھانا کھانے کے لیے میں کوئی حدیث بیان کر دیں گے، میں سن نہیں سکوں گا. کہتے ہیں اس طرح سے میں نے حدیث یاد کیا، ایک دن نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور فرمایا آبا ہریرہ تمہارے سارے ساتھی ہم سے سوال کرتے ہیں، تم بھی کچھ مانگا کرو، گھر نہ ہو مکان بنانے کے لیے جائے، ہاں کچھ اور دیا جائے مانگو. کہنے لگا سے کوئی کچھ نہ آئے، اللہ سے بڑا تمہارے سارے ساتھی سب مانگتے تو کبھی نہیں مانگتا. اللہ سے بڑا اصرار کیا تو بتا یا رسول اللہ بس میں ایک چیز آپ سے مانگتا ہوں، دعا تو یہی کہ تو ہمارے اندر اللہ تو نے سوچا شاید مکان بنانے کے لیے پیسہ مانگے گا یا دو چار دسور بھیڑ بکریاں خرید کر کے جبھی زمین لال کرے گا. یا رسول اللہ میں ایک چیز آپ سے مانتا ہوں وہی دے، بولو کیا چاہیے؟ یا انی اسالک ان تعلم مما علمک اللہ. بس ایک ہے کیا؟ ایک ہی چیز، اللہ جتنا آپ کو سکھاتا جائے وہ سب آپ مجھے سکھلاتے جائیں بات، اس کے علاوہ مجھے کچھ نہیں چاہیے. آپ کو اللہ جو علم دے آپ مجھے سکھلا دے، اس کے علاوہ مجھے دنیا میں کچھ نہیں چاہیے. گھر میں اسی لیے اللہ سے فرمانا قیامت کے دن میری شفاعت کا سب سے پہلا اسے ہی تمہارا ابو ہریرہ. اللہ تعالیٰ کی توفیق نصیب فرمائے سب کو موعظہ کو تلے سنت بنائے ارحان عالمین. ہمیں ہمارے دلوں میں حدیث کی محبت، حدیث پڑھنے کا، حدیث پڑھانے کا، حدیث سیکھنے کا، حدیث سکھانے کا، حدیث کی کتابوں کو مطالعہ کرنے کا، حدیث کا احترام، حدیث کی عزت کرنے کا، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پیروی کا شوق جذبہ بنا دے. ارحان عالمین اپنی محبت، اپنے نبی کی محبت، اصحاب رسول کی محبت، اور جتنے حدیث کی خدمت والے گزرے ہیں یا قیامت تک جتنے پیدا ہوں گے اللہ سب کی محبت سے ہمارے دلوں کو بھر دے. اور وہ لوگ جو حدیث کا انکار کرتے ہیں، حدیث پر تنقید کرتے ہیں، اے حدیث کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں، اللہ رب العالمین ان کا معاملہ ہم تیرے سپرد کرتے ہیں. کیوں؟
حدیث کا نہیں بلکہ تیرے نبی کا کی توہین کی ہے, اور تیرا فرمان ہے انا کفینا کل مستحقین. اللہ تعالیٰ ہم سب کو مل کے اور کی نصیب فرمائے. الہٰی العالمین ہمیں لوگ بیمار و شفا کو لیا تھا فرما, جو مقروض ہے ان کے قرض کو ادا کر دے, جو پریشان ہے ان کی پریشانی کو دور کر دے. الہٰی العالمین جو تو ہو لے بچے ہیں ان کو دین اور ہدایت سے ہدایت دے. رب العالمین ہم جس ملک میں رہتے ہیں وہاں کے رئیس مولانا اور ان کے ساتھیوں کو اللہ تعالیٰ ہر بڑا مصیبت سے محفوظ رکھے. الہٰی العالمین جس ملک میں ہم رہتے ہیں وہاں کے حاکم شیخ سلطان احمد اللہ کو ہر بڑا ہر مصیبت سے اللہ تعالیٰ بتا دے. الہٰی العالمین تمام افراد کو اپنے نیک کام میں استعمال فرما. اللہ ان سے وہ کام لے جس میں آپ کی رضا, امت کی بھلا اور قوم و وطن کی خیر ہے, اور پھر ایسے کام سے ان کے ہاتھوں کو روک لے جس میں آپ کا غضب, امت و ملت کا نقصان اور خسارہ, قوم و وطن کا نقصان ہے. اللہ رب العالمین جو اتحادی فوجی ظالموں کے ظلم کو ختم کرنے کے لیے تیری رضا کے لیے لڑ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ رضا کو غالب فرما, انہیں تمام ان کی نصرت مدد فرما. الہٰی العالمین اور جو اسلام میں شہید ہو رہے ہیں انہیں رتبہ شہادت نصیب فرما. الہٰی العالمین دنیا میں جہاں بھی مسلمان ملک ہے ہر مسلم ملک کو امن و امان کا گہوارہ بنا دے. الہٰی العالمین جس جہاں مسلمان اقلیت میں ہیں ہر اقلیت میں رسنے والے ملکوں کے مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ ان کی جان, ان کی مال, ان کی عزت, ان کی عصمت اور ان کی عفت حفاظت فرما. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمان والمسلمين والمسلمات. عباد الله رحمكم الله, ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى